بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کورنگی میں اللہ تعالیٰ نے کافی ذہین لوگ پیدا کیے ہیں، جن میں جناب عبدالرزاق صاحب بھی جو آپ کو نظر آ رہے ہیں اس تصویر میں، انہوں نے یہ جیپ اپنی کاوش اپنی محنت سے تیار کی ہے، اور ایک رکشے کو انہوں نے جیپ کی شکل دی ہے. اس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کے پاس وسائل ہوں تو آپ بہتر سے بہتر کام کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ بھائی رزاق کو مزید اس سلسلے میں کچھ کام کرنے کی اور مزید ہمت دے، تاکہ ان کی معاشی حالات بھی صحیح ہیں اور لوگوں میں یہ شعور بھی پیدا ہو کہ ہم اپنی کوششوں کے ساتھ اگر مسلسل ملک کے بارے میں بہتر طریقے سے سوچیں تو اپنے کم وسائل سے ملک کے عوام کے لیے بہت کچھ کر سکتے ہیں. جناب رزاق صاحب کورنگی کے رہائشی ہیں، اور ان سے یہی توقع ہے کہ یہ کورنگی کے عوام کے لیے اور کچھ بہتر کرنے کی کوشش کریں گے. آمین. شکریہ. انفارمر نیوز، اسلام آباد، کراچی.